ختم نبوت پر ہمارے ہاں اکثر و بیشتر جو دلائل دیے جاتے ہیں وہ دلائل ہیں کہ جو قرآن یا حدیث یا اسلاف سے منقول ہے. ختم نبوت کی جو سب سے بڑی عقلی دلیل ہے, بدقسمتی سے اس کی طرف توجہ بہت کم ہوئی. ختم نبوت کی اصل عقلی دلیل ہے تکمیل نبوت. معاملہ یہ نہیں ہے کہ بس ایک زنجیر چلی آ رہی تھی ایک جگہ آ کر ختم ہو گئی, بلکہ نبوت اور رسالت نے ایک انسٹیٹیوشن کی حیثیت سے, ایک ادارے کی حیثیت سے ارتقائی مراحل طے کیے, اور یہ ادارہ اپنے نقطہ عروج کو پہنچ گیا نبوت و رسالت محمدی علی صاحب الصلوۃ والسلام پر. ایک ہے کسی چیز کا یوں ہی چلتے چلتے ختم ہو جانا, اور ایک ہے کسی چیز کا مکمل ہو کر, کامل اور تمام ہو کر ختم ہونا. اس میں زمین و آسمان کا فرق.